बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर हलचल जारी है और एनआरओ की बातें की जा रही हैं, डील की बातें की जा रही हैं और इस हवाले से जो शरीफ ख़ानदान की जो चीखें हैं वो भी आपको सुनाई दे रही हैं। आज की वीडियो में तमाम तर पहलू का जायज़ा लेने की हम कोशिश करेंगे और उसके साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की लंदन से पाकिस्तान वापसी की खबरें सरगर्म हैं और इस हवाले से हुकूमत जो है वो भी मुतहरिक नज़र आ रही है। लेकिन पाकिस्तान के मीडिया का जो किरदार है वो एक सवालिया निशान हमें नज़र आ रहा है। उसकी वजह यह है कि जब नवाज शरीफ साहब को लंदन भेजा जा रहा था तो उस वक्त भी इस मीडिया ने बड़ा अहम किरदार अदा किया और अब जब हुकूमत जो है वो मुजरमों को वापस लाने की कोशिश कर रही है तो इस हवाले से जो मीडिया है वो आवाम को गुमराह करने के लिए क्या क्या कोशिशें कर रहा है, क्या क्या बयानियाँ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर पहलू का जायज़ा लेने की हम कोशिश करेंगे और उसके साथ साथ आज वफाकी कबीना का बड़ा एक अहम इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत। उस इजलास में कुछ अहम फैसले किए गए जिससे हम आपको आगाह करेंगे। तो आज की वीडियो में तमाम तर इश्यूज़ पर हम बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है मुस्लिम लीग नून, उसकी बढ़ती हुई जो मुश्किलात हैं। अगर आप पाकिस्तान की सियासत को देखें तो आपको दो बड़े सियासी ख़ानदान नज़र आएंगे, एक शरीफ ख़ानदान और दूसरा जरदारी ख़ानदान, और इन दोनों ख़ानदानों ने पाकिस्तान के कौमी ख़जाने पर अरबों के हिसाब से डाका डाला, अपने बच्चों की बैरून मुल्क जायदादें बनाई, इनके बच्चों के बैंक बैलेंस में इजाफ़ा हुआ, उनके बच्चों के असासों में बेपना इजाफ़ा हुआ। और जब इनसे ये पूछा जाता है कि ये जो आमदन से ज़्यादा अपने असासे बनाए तो इसकी मनी ट्रेल कहाँ पर है, तो फिर ये कहा जाता है कि हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन जो असल सवाल ये होता है कि इसकी मनी ट्रेल दें और बताएं कि आपने ये जायदादें कैसे बनाई हैं, लेकिन उसका जो हिसाब है, उसका जो जवाब है वो अभी तक नहीं आ रहा। अगर आप देखें पनामा केस 2016 में आया था, लेकिन उस पनामा के बाद जेली बैंक अकाउंट्स का केस भी सामने आया जिसमें बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट हुई और वो इस हवाले से कि बड़ी बड़ी करप्शन जो है वो सामने आई। जिस तरीके से आसिफ अली जरदारी ने जेली बैंक अकाउंट्स में पैसे ट्रांसफ़र किए, जिस तरीके से जायदादें खरीदी गई, जिस तरीके से 2 नंबर कंपनियाँ बनाई गई। और अगर आप शरीफ ख़ानदान को देखें तो शरीफ ख़ानदान के पास किसी एक बच्चे के पास मनी ट्रेल नहीं है, लेकिन इनके हर एक बच्चे पर अरबों के हिसाब से आपको मुकदमात नज़र आएंगे, आपको केसेस नज़र आएंगे। और अब जब एहतसाब का अमल तेज़ किया जाता है, जब नैब एक्टिव होती है, तो फिर ये कहा जाता है कि हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। और इस हवाले से अगर आप देखें तो शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान में से अगर आपको शरीफ ख़ानदान सबसे ज़्यादा इसलिए नज़र आएगा कि बहुत ज़्यादा इन पर नैब के मुकदमात हैं और बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो ज़मानतों पर हैं और वो नैब के मुकदमात का सामना करने को तैयार नहीं है। अगर आप मरीम नवाज़ को देखें, आपने पिछले दिनों देखा कि किस तरीके से नैब लाहौर पर धावा बोला गया और ये मैसेज देने की कोशिश की गई कि अगर जो नैब है वो मुतहरिक होगी, नैब एक्टिव होगी, तो फिर इस किस्म का जो रद्द-ए-अमल है वो सामने आएगा। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो नैब का मुकदमात का सामने करने को तैयार नहीं है। और जिस तरीके से अदालती निज़ाम का और नैब का और पाकिस्तान में निज़ाम अदल का मजाक मियां नवाज शरीफ साहब जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं वो बना रहे हैं लंदन में बैठकर कि वो इलाज की गर्ज से बैरून मुल्क गए थे, लेकिन अभी तक वो किसी हॉस्पिटल में एडमिट नहीं हुए और उनको 8 हफ्तों की ज़मानत थी, लेकिन कई माह गुजर चुकी हैं। नवाज शरीफ साहब का जो इलाज है वो लंदन में शुरू नहीं हुआ, लेकिन जो लंदन है वो सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बन चुका है। जो हुसैन नवाज साहब हैं उनका जो ऑफिस है उसमें मियां नवाज शरीफ साहब रोज़ाना की बुनियाद पर जाती हैं, वहाँ पर सियासी इजलास किए जाती हैं, सियासी सरगर्मियों का फॉलोअप लिया जाता है। तो ये है वो शरीफ ख़ानदान। इस हवाले से जब इनके ख़िलाफ़ नैब एक्टिव होती है, जब हुकूमत मुतहरिक होती है, रियासत मुतहरिक होती है, तो फिर ये कहा जाता है कि हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। तो इस हवाले से अब जो शरीफ ख़ानदान है उसकी मुश्किलात में इजाफा इसलिए हो रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया है कि जितने भी लोग नैब की ज़मानतों पर हैं उनकी ज़मानतें कैंसिल करवाने के लिए अदालतों से रजू किया जाए और जो पाकिस्तान से बैरून मुल्क फ़रार हो चुके हैं उनको पाकिस्तान लाने के लिए इक़दाम उठाए जाएँ। ये भी एक हकीकत है कि जो बरतानिया में लोग मौजूद हैं उनको पाकिस्तान वापस लाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बरतानिया के साथ हमारा जो हवालगी का एक मुआहदा है वो उस हवाले से नहीं है कि जो लोग वहाँ पर यहाँ से भाग जाते हैं उनको वापस पाकिस्तान लाया जाए। लेकिन जब मुजरिम नवाज शरीफ की बात की जाती है तो इस हवाले से वफाकी हुकूमत ने
یہ فیصلہ اس لیے کیا کیونکہ آپ نے دیکھا کہ اب مسلم لیگ نون متواتر کے ساتھ آپ کو نواز شریف صاحب کی جو تصویریں ہیں وہ وائرل کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کبھی وہ چائے خانہ پر بیٹھے ہوتے ہیں, کبھی وہ مارکیٹ میں وزٹ کر رہے ہوتے ہیں, کبھی وہ چہل قدمی کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک میسیج یہ دینا ہوتا ہے کہ آپ نے جو کچھ کرنا ہے کر لیں, لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس نہیں آ رہے. نواز شریف صاحب کو بھیجا گیا تھا علاج کی غرض سے, لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وہیں سے بیٹھ کر اپوزیشن جماعتوں کو ہیڈ کرتے ہیں, ان کے اجلاس کی سربراہی کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک ان کا رابطہ ہوتا ہے اور ان کو یہ یقین دہانی کروائی جاتی ہے کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں, آپ حکومت مخالف تحریک چلائیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو اس وقت کا جو میڈیا جو ایک یہ باتیں کرتے ہوئے تھکتا نہیں تھا, وہ اپوزیشن جماعتیں, وہ مسلم لیگ نون جو اس وقت چیختی ہوئی تھکتی نہیں تھی کہ نواز شریف صاحب کی صحت کو شدید ترین خطرات لاحق ہیں. نواز شریف صاحب کو اگر بیرون ملک نہیں بھیجا جاتا, اگر نواز شریف صاحب کو علاج کی غرض سے لندن نہیں بھیجا جاتا, تو اس حوالے سے نواز شریف صاحب کی زندگی کو شدید ترین خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. لیکن وہ نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھ کر سیاسی جماعتوں کی سربراہی کرتے ہیں, ان کے اجلاس کرتے ہیں اور حکومت مخالف تحریک چلانے کا پلان دیتی ہیں, اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو اس بات کی یقین دہانی کرواتی ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ایسی تمام تر صورتحال میں اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس پاکستان لایا جائے, اور جتنے بھی جو نیب سے فرار ہو چکے ہیں لوگ, جس میں اسحاق ڈار بھی ہے, علی عمران جو شہباز شریف صاحب کے داماد ہیں, اور اس کے ساتھ سلیمان شہباز ہیں, باقی بھی جو لوگ ہیں جو میاں نواز شریف صاحب سمیت وہ جو پاکستان سے بھاگے ہوئے ہیں, ان کو پاکستان لایا جائے تاکہ نیب کے مقدمات کا وہ سامنا کریں. تو اس حوالے سے اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جو حکومت پاکستان ہے اس نے اب احتساب کا جو فائنل راؤنڈ ہے وہ شروع کر دیا. اس حوالے سے یہ حتمی طور پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ احتساب کا جو فائنل راؤنڈ ہے وہ شروع کیا جائے, کیونکہ عمران خان صاحب کو اس بات کا احساس ہے کہ نواز شریف صاحب کو پاکستان سے بیرون ملک نہیں بھیجنا چاہیے تھا. جس طریقے سے احتساب ہونا چاہیے تھا اس طریقے سے پاکستان میں احتساب کا جو عمل ہے وہ شروع نہیں ہو پا رہا. لیکن یہ وہ تحریک انصاف یہ حکومت ہے جو عوام سے یہ وعدہ کر کے آئی تھی کہ یہ احتساب کریں گے اور کرپٹ لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں گے, ان کا کڑا احتساب کیا جائے گا. اور تحریک انصاف سیاسی جماعتوں میں یہ وحد وہ جماعت ہے جو احتساب کے نعرے پر اقتدار میں آئی ہے. تو اس حوالے سے عمران خان صاحب کو اس بات کا احساس ہے کہ اب جو احتساب کا جو عمل ہے اس کو شروع ہونا چاہیے اور فائنل مراحل میں داخل ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 سال کا جو عرصہ ہے وہ گزر چکا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب 3 سال جو ہیں وہ باقی ہیں. تو ایسی تمام تر صورتحال میں عمران خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ جو احتساب کا عمل ہے وہ تیز ہو, اور اس حوالے سے میاں نواز شریف صاحب ہوں یا باقی جتنے بھی لوگ ہوں ان کو پاکستان لانے کے لیے جو ہے ان ممالک سے رابطہ کیا جا رہا ہے, ان سے رجوع کیا جا رہا ہے. لیکن اس حوالے سے جو ہمارے میڈیا کا جو کردار ہے وہ بہت زیادہ سوالیہ نشان ہے. حالانکہ میڈیا کو اس بات پر زور دینا چاہیے تھا کہ وہ کرپٹ لوگ جو پاکستان سے لوٹ مار کر کے بیرون ملک فرار ہو جاتی ہیں, بھاگ جاتی ہیں, ان کو پاکستان لانا چاہیے, اس پر دباؤ ڈالنا چاہیے تھا, لوگوں کو بتانا چاہیے تھا, ان کی حقیقت سے لوگوں کو آگاہ کرنا چاہیے تھا. لیکن ہمارا میڈیا کیا کر رہا ہے کہ جب نواز شریف صاحب کو لندن بھیجنا تھا تو پوری ایک سیریز کی گئی پروگرامز کی, اور میڈیا نے بڑا ایک ماحول بنایا کہ نواز شریف صاحب کو پاکستان سے بیرون ملک نہ بھیج کر عمران خان صاحب بہت زیادہ ظلم کر رہے ہیں, زیادتی کر رہے ہیں, اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ ظالم ہیں, جابر ہیں, اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں. جب ان کو وہاں پر بھیجا گیا اور 8 ہفتوں کی ضمانت تھی, اور نواز شریف صاحب کے جو چھوٹے بھائی ہیں شہباز شریف صاحب نے عدالت میں کھڑے ہو کر یہ ضمانت دی کہ میں نواز شریف صاحب کو واپس پاکستان لاؤں گا. لیکن جب وہ 8 ہفتوں کی بجائے اب کئی ماہ گزر چکے ہیں, نواز شریف صاحب واپس آنے کا نام نہیں لے رہے. تو اس حوالے سے جب حکومت متحرک ہوتی ہے, ان ممالک سے رابطہ کیا جاتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہمارا لندن برطانیہ کے ساتھ جو حوالگی کا جو معاہدہ ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہے, لیکن اس حوالے سے کوششیں کی جا رہی ہیں, ان سے بات چیت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن ہمارا میڈیا پھر عوام کو گمراہ کرنے کی یہ کوشش کر رہا ہے کہ ان کو پاکستان نہیں لایا جا سکتا. پاکستان کی جو حکومت ہے وہ ایک سیاسی ڈرامہ رچا رہی ہے, اپنے ووٹرز کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن اصل مسائل پر بات نہیں ہو رہی. بہرحال اس حوالے سے آج وفاقی کابینہ کا بڑا ایک اہم اجلاس ہوا جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو بھی مجرم ہیں ان کو پاکستان واپس لایا جائے گا, عدالتوں سے رجوع کیا جائے گا, ان ممالک سے رجوع کیا جائے گا. اور نواز شریف صاحب کے لیے یہ خاص طور پر کہا گیا کہ ان کو واپس پاکستان لایا جائے تاکہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ نیب کے مقدمات کا سامنا کریں. اور عمران خان صاحب نے آج یہ واضح طور پر ایک بار پھر یہ کہہ دیا ہے کہ کسی بلیک میلنگ میں حکومت نہیں آئے گی, نہ کسی دباؤ کا شکار ہوگی, نہ کسی پریشر میں یہ حکومت آئے گی.
اپوزیشن جماعتیں جو کچھ کرنا چاہتی ہیں وہ کر لیں، جس طریقے سے دباؤ ڈالنا چاہتی ہیں ڈالیں، لیکن احتساب کا جو فائنل راؤنڈ ہے وہ اب شروع ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے بڑی بڑی آپ کو چیخیں سنائی دیں گی، شریف خاندان کی آپ کو چیخیں سنائی دیں گی، زرداری خاندان کی چیخیں سنائی دیں گی، اور یہ دو خاندان اس لیے بھی مشکل میں ہیں کہ یہ حکومت مخالف تحریک لانچ کرنا چاہتی ہیں، لیکن اپنے مفادات کے خاطر یہ پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کے ساتھ نہیں چلنا، ان سے الگ ہو کر حکومت مخالف ایک تحریک چلانی ہے، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان پر جو نیب کے مقدمات نہیں ہیں بلکہ ان دو لوگوں پر، ان دو خاندانوں پر نیب کے مقدمات ہیں، اور اس حوالے سے اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن سے بیٹھ کر اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، آپ حکومت مخالف تحریک چلائیں، اور اب لندن جو ہے وہ سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بن چکا ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں یہ نیا سیاسی ہنگامہ کیا شکل اختیار کرتا ہے، کیا رخ اختیار کرتا ہے، اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، لیکن حکومت جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو واپس پاکستان لانے کے لیے متحرک ہو چکی ہے۔ دوسری جانب میڈیا بھی متحرک ہو چکا ہے حکومت مخالف کمپین کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب دیکھتے ہیں کہ جو لندن پلان ہے وہ کس قدر کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن جو احتساب کا جو فائنل راؤنڈ ہے وہ اب شروع ہو چکا ہے۔ بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، جو بھی صورتحال ہوگی اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔